بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے گجرات ضلع سورت سے ینگ انڈیا فاؤنڈیشن چیریٹیبل ٹرسٹ اس کے ہمارے ذمہ داران نمائندے اور میکینیکل اور انجینئر اور ٹیکنیشینز کی ایک اچھی خاصی ٹیم الحمدللہ جو ہے کوکن کے سیلاب زدہ علاقے مہاڑ سے قریب وہور میں پہنچ چکی ہے اور آج 1 اگست 2021 ہے. یہ ٹیم انشاءاللہ سیلاب زدہ علاقے میں جا کر یہ ریلیف کا بھی کام کرے گی, ساتھ ہی ساتھ گھروں کے اندر بجلی کا جو نظام خراب ہوا ہے اور اسی طریقے سے جو ہے دیگر الیکٹرانکس اور الیکٹرک چیزیں خراب ہوئی ہے اس کے بھی جو ہے جانچ کرے گی. اللہ تبارک و تعالی اس ٹرسٹ کے ذمہ داران کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ ان حضرات نے اہل کوکن کا اس انتہائی جو ہے المناک وقت میں ساتھ دیا ہے اور تعاون کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا ہے. ہم ان کے جو ہے ممنون و مشکور ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کو دن دگنی رات چوگنی بہترین ترقیات سے نوازے. فجزاکم اللہ تعالی خیر و احسن الجزا.